ایک اللہ والے تھے، ان کی عادت تھی کہ کسی طرح سے اللہ کے بندوں کو ہم دین پر لے کے آئے، صراط مستقیم پر لے کے آئے، نماز پڑھنے والا بن جائے، عبادت گزار ہو جائے۔ وہ کیا کرتے تھے، کبھی اس محلے میں، کبھی اس محلے میں، کبھی اس محلے میں، کبھی شہر میں، کبھی دیہات میں، کبھی گاؤں میں جاتے تھے اور دین کی تبلیغ کرتے تھے، لوگوں کو بتاتے تھے اے لوگوں نماز پڑھو، نماز پڑھو، نہیں تو اللہ ناراض ہو جائے گا، اللہ ناراض ہوگا تو تمہیں جہنم میں جانا ہوگا، نماز پڑھو گے اللہ راضی ہوگا تو تمہیں جنت ملے گی، نماز پڑھو اللہ خوش ہوگا تمہیں یہ ملے گی۔ تو میرے دوستوں وہ جب دعوت دیتے تھے تو اس وقت کے لوگوں نے اس پر کوئی پتھر برسانا شروع کیا، کوئی مارنا شروع کیا، کوئی اسے پاگل کہہ دیا، کوئی مجنون کہہ دیا، لیکن خیر اس اللہ والے کی مزاج پر کوئی فرق نہیں آیا، اس لیے کہ آپ بھی اگر دین کا کام لے کر کے آگے بڑھیں گے ہزاروں مخالف آپ کا تیار ہو جائے گا۔ ایک بار کبھی بھی کسی بھی بھیڑ میں سچ بول کے دیکھیں نا، آپ کے گھر میں ہی آپ کا دشمن ملے گا، لیکن دشمن چاہے کوئی بھی ہو سچائی سے پیچھے نہیں ہٹنا ہے۔ اللہ اور اس کے رسول اگر آپ کی ایک بات سے اگر خوش ہو جائے تو زندگی کا سارا معاملہ پار ہو جائے گا۔ تو آپ کو ہر جگہ یہ دیکھنا ہے کہ میرا رسول ہم سے کیسے خوش ہوتے ہیں، میرا خدا ہم سے کیسے راضی ہوگا، ہم کو یہ دیکھنا ہے۔ تو اللہ والے کو کیا کرنے لگا لوگ، اس وقت کے لوگ، کوئی مارا، کوئی کیا کیا، کوئی گالی دیا، کہا اس کا کام ہے یہی خالی کرتے رہتا ہے۔ ایک دن وہ اللہ والے جا کے قبرستان میں جا کے کہا السلام علیکم یا اہل القبور، کیا حال ہے بھائیو، آج میرا دل چاہتا ہے کہ تمہارا صلح جو ہے اللہ سے کرا دیتے ہیں، اللہ سے تمہیں معافی کا پروانہ دلا دیتے ہیں، اللہ سے بخشش کا پروانہ تمہیں عطا کروا دیتے ہیں۔ تمام مردے کھڑے ہو گئے اور کہنے لگے کہ اللہ کے بندے ہم کب سے قبر کے اندر تڑپ رہے ہیں، بلک رہے ہیں اسی بات پر کہ میرا رب ہم سے کب راضی ہوگا، اللہ ہماری خطا کب معاف فرمائے گا، اللہ ہماری بخشش کا پروانہ ہمیں کب عطا کرے گا۔ لیکن میرے دوستو اتنا کہنے کے بعد وہ اللہ والے رونے لگے، اتنا سننے کے بعد وہ اللہ والے رونے لگے۔ تو ہر آدمی کا کوئی نہ کوئی چاہنے والا ہوتا ہے، اچھا آدمی ہے تو اچھا چاہنے والا ہے، گنڈا ہے تو گنڈا کا چاہنے والا گنڈا ہی ہوگا، چور ہے تو چور ہی ہوگا، بھانگ پینے والا ہے تو اس کی دوستی بھانگ پینے والے سے ہے، یعنی جو جس انداز میں زندگی گزارتا ہے اس کا چاہنے والا بھی ویسے ہی ہوتا ہے۔ تو وہ اللہ والے تھے، ان کا چاہنے والا کچھ نوجوان نیک لوگ ہو گئے تھے، ادھر سے ان لوگوں کا گزر ہوا، نیک لوگوں نے دیکھا، نیک نوجوانوں نے دیکھا یا اللہ والے آج تو حد کو پار کر گئے ہیں، یہ جب کسی بھیڑ میں جاتے ہیں، کسی بستی میں جاتے ہیں، کسی شہر میں جاتے ہیں، دین کا کام کرتے ہیں، تبلیغ کا کام کرتے ہیں، کوئی اس کو گالی دیتا ہے، کوئی اس کو مارتا ہے، کوئی اس کو بھگا دیتا ہے، لیکن پھر بھی یہ دین کا کام نہیں چھوڑتے ہیں، تبلیغ کا کام نہیں چھوڑتے ہیں۔ آج تو ساری حدیں پار ہو گئی، قبرستان کے گیٹ پر انہوں نے رونا دھونا شروع کیا ہے، لگتا ہے کہ آج بھی کوئی اس کو مارا پیٹا ہوگا۔ ان نوجوانوں نے اپنے آپس میں ایک مشورہ کر لیا، ایک میٹنگ کر لی کہ چلو اس بابا سے پوچھتے ہیں اور آج اس کا انصاف کیا جائے گا، جو اس کو مارا ہے اس کو دنیا ہی سے مٹا کے دم لیں گے۔ لیکن جو ہی وہ نوجوان اس کے قریب جاتے ہیں، سلام عرض کرتے ہیں اور کہتے ہیں بابا آج آپ کو قبرستان کے گیٹ پر کس نے رلا دیا ہے، کس نے مارا ہے، آپ اس کا نام بتائیے، ہم اس کو دنیا سے آج مٹا کے دم لیں گے۔ وہ بابا کہنے لگے او نوجوانوں سنو سنو، آج ہمیں کسی نے مارا نہیں ہے، آج ہمیں کسی نے پیٹا نہیں ہے، آج ہمیں کسی نے گالی نہیں دیا ہے۔ وہ نوجوان کہنے لگے اے بابا آپ کا تو عجب معاملہ ہے، کوئی مارتا ہے آپ ہنستے ہیں، کوئی گالی دیتا ہے آپ ہنستے ہیں، کوئی پیٹتا ہے آپ مسکراتے
مسکرا کے اسے دعا دیتے ہیں، اور آج قبرستان میں کہتے ہیں کوئی مارا نہیں ہے، کوئی پیٹا نہیں ہے، کوئی گالی نہیں دیا ہے، پھر آپ روتے کیوں ہیں؟ اس اللہ والے نے کہا کیا بتاؤں نوجوانوں، جب تک یہ لوگ زندہ تھا، جب تک یہ لوگ حیات سے تھے، ان لوگوں سے میں کہتا رہا کہ توبہ کر لے اپنے گناہوں سے، اپنی خطاؤں سے توبہ کر لے، اللہ سے صلح کر لے۔ آج اللہ تعالیٰ تمہاری خطا کو معاف کرنے کے لیے تیار ہے، اللہ تعالیٰ تمہاری توبہ کو بھی قبول کرنے کے لیے تیار ہے، اللہ تعالیٰ آج تمہارے تم سے صلح کرنے کے لیے تیار ہے۔ یہی لوگ تھا جو میرا مذاق اڑایا کرتا تھا، میری بات نہیں مانتا تھا، لیکن آج میرا دل چاہا کہ چلو یہ لوگ تو میری بات نہیں مانتے ہیں، لیکن قبرستان والوں کا صلح اللہ سے کرا دیتے ہیں۔ جو ہی میں نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائی، آواز آتی ہے او میرے دوست سنو سنو، آج توبہ کا دروازہ جو ہے ان لوگوں کے لیے بند ہو چکا ہے، آج اس کی خطا معاف نہیں ہوگی، آج تو حساب و کتاب اس سے ہوگا، سوال و جواب اس سے ہوگا۔ تو میرے دوستو جیتے جی ہی توبہ کر لیجئے، اپنی خطا سے معافی مانگ لیجئے، اللہ سے صلح کر لیجئے۔ اگر موت آ گئی، روح نکل گئی، توبہ کا دروازہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بند ہو جائے گا۔ پھر چلاتے رہیے، توبہ توبہ کرتے رہیے، نہ توبہ ہوگی نہ قبول ہوگی۔ اس لیے کہ توبہ کا دروازہ ایک انسان کے لیے تب تک کھلا ہے جب تک اس کی سانس چل رہی ہے، جس میں روح موجود ہے۔ آنکھ بند ہوئی، روح نکل گئی، سانس بند، توبہ کا دروازہ بند، اب صلح کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اب تو جو کیا ہے اس کا حساب وہاں جا کے دینا ہوگا۔ آج اگر سچے دل سے توبہ کر لیتے ہیں، اپنے گناہوں سے اللہ سے معافی مانگ لیتے ہیں، تو یقیناً میرا رب جو ہے وہ بہت بڑا رحمان ہے، بہت بڑا غفار ہے، بہت بڑا ستار ہے، وہ کرم فرمانے والا ہے۔ اس کی رحمت جوش میں آئے گی اور آپ کی خطا بھی معاف ہوگی، گناہ بھی معاف ہو جائیں گے، اور اللہ تعالیٰ آپ کی توبہ بھی قبول فرما لے گا۔ تو ہم سب کو کرنا کیا ہے؟ جیتے جی اپنے اوپر دھیان رکھیں، اپنے گھر والوں پر دھیان رکھیں کہ کس راستے پہ چل پڑے ہیں، اور اگر یہی دھیان رکھیے گا تو یقیناً آپ یہاں بھی کامیاب ہیں، وہاں بھی کامیاب ہیں۔